अस्सलामु अलैकुम। ज़ोहा नॉलेज टीवी देखने वाले दोस्तों को खुश आमदीद। वाक़या शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें। जज़ाकल्लाह। आज का वाक़या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में है। इनकी कौम ने अल्लाह की नाफरमानी की थी, जिसकी वजह से इन पर तूफ़ान की शक्ल में अल्लाह का अज़ाब नाज़िल हुआ था। लेकिन तब भी अल्लाह ताला ने अपने नेक और फरमाबरदार बंदों को तूफ़ान और सैलाब से महफूज रखा था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद इनकी औलाद ज़मीन पर खूब फली फूली। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद वो लोग आहिस्ता आहिस्ता हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तालीमात को भुला बैठे और सीधे रास्ते से हट गए। अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत के लिए बारी बारी अपने बरगज़ीदा नबी और पैगंबर भेजे, जिन्होंने इन लोगों को हिदायत दी। उन्हीं में से एक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी हैं। जब लोग बिल्कुल ही अल्लाह ताला को भूल गए तो अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाकर भेजा ताकि आप उन्हें एक अल्लाह की इबादत का सीधा रास्ता दिखाएं। लोगों ने शैतान के बहकावे में आकर मिट्टी और पत्थर के कई बुत बनाकर उनकी पूजा शुरू कर दी थी। हर घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते थे और उनसे मुरादें मांगा करते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात याद दिलाए, सीधे रास्ते पर चलने की नसीहत की और बुतों की पूजा से मना फरमाया। आपने इन्हें समझाया कि बुतों की इबादत और पूजा सरासर बेवकूफ़ी है। भला वो बुत जिन्हें अपने हाथों से बनाते और तराशते हैं किस तरह इनकी मुरादें पूरी कर सकते हैं। आपने इनको साफ साफ बता दिया कि अगर तुमने बुतों की पूजा को ना छोड़ा तो तुम पर अजाब नाजिल होने का ख़तरा है। आपने इनसे ये भी कहा कि मुझे अल्लाह ने तुम्हारी तरफ अपना रसूल बनाकर भेजा है। इस पर इन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया। बाज़ ने तो यहाँ तक कहा कि भला तुम नबी कैसे बन गए, तुम तो हमारे जैसे गोश्त पोश के बने हुए हो और हम में ही पैदा हुए हो। तुम में ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे हम तुम्हें नबी समझें, और अगर खुदा को नबी ही भेजना था तो किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेज देता। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह की कहर से डराते हुए कहा कि तुमको इन बेजान बुतों की परस्तिश छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। मेरी बात का यकीन करो, यही सीधा रास्ता है। मैं इस काम की तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता, तुम्हारी ही भलाई के लिए तुमको नसीहत करता हूँ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कोई 950 साल तक अपने कौम में तबलीग के ज़रिए कोशिश की कि वो एक अल्लाह के सच्चे इबादत गुजार बन जाएं, मगर इनमें कोई असर ना हुआ। बल्कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम वाज़ फरमाते तो वो इनका मजाक उड़ाते, अपने कान बंद कर लेते ताकि आपकी आवाज़ सुनाई ना दे। कुछ लोग तो रास्ते से गुजरते हुए चादर ओढ़ लेते ताकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का चेहरा उन्हें नज़र ना आए। इन सब बातों के बावजूद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम एक अल्लाह की तबलीग करते रहे। जब लोगों ने देखा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बाज नहीं आएंगे तो वो आपको तरह तरह की तकालीफ देने लगे। इसके बावजूद आप अपने मकसद पर डटे रहे और एक अल्लाह की इबादत के लिए लोगों को मुसलसल बुलाते रहे। इसके बावजूद सिर्फ चंद लोग ही आप पर ईमान लाए। उस कौम की बेहिसी का ये आलम था कि जब कोई शख्स मरता तो वो अपने बेटों को ये वसीयत कर जाता कि देखो, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान हरगिज़ ना लाना। एक दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम लोगों के सामने तबलीग कर रहे थे कि एक बूढ़ा शख्स लाठी लेकर वहाँ आ गया। उसने अपने बेटे से कहा कि ये शख्स हमारे आबा व अजदाद के दीन से नफ़रत करता है, ये हमारे बुतों के ख़िलाफ़ तकरीरें करता है। देखना बेटा, तुम इससे बच कर रहना और इसके जाल में ना फंस जाना। बेटे ने यह सुना तो अपने बाप से कहा कि आप यहाँ बैठ कर देखें, और ख़ुद बाप की लाठी लेकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर इतना तशद्दुद किया कि आप शदीद ज़ख्मी हो गए। इसके अलावा भी लोग आप पर बेपनाह जुल्म करने लगे। जब शरपसंदों की शरारतें और तकालीफ हद से बढ़ गईं तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा, ए अल्लाह, मैं तो इस कौम से तंग आ गया हूँ, अब तू ही इनसे बदला ले। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ी कश्ती बनाओ और अब किसी की सिफारिश ना करना, अब इन पर ज़रूर अजाब नाजिल होकर रहेगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनाने में मसरूफ़ हो गए। जब काफिरों ने यह देखा तो उन्हें जैसे आपका मजाक उड़ाने का एक बहाना हाथ आ गया। वो आते जाते हुए आप पर आवाज़ें कसते और कहते, पहले तो आप खेती बाड़ी करते थे, ये अचानक कश्ती बनाने की क्या सूझी। बाज़ ने मजाक में कहा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ज़मीन पर कश्ती चलाएंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम खामोशी से अपने प्यारे अल्लाह ताला के हुक्म की तामील में मसरूफ़ रहते और इनसे कहते कि अब भी वक्त है, बुतों की पूजा छोड़कर एक अल्लाह की इबादत करो, एक अल्लाह पर ईमान ले आओ, वरना जब अल्लाह का भेजा हुआ सैलाब आएगा तो तुम सब हलाक हो जाओगे।
وہ ظالم لوگ پوری طرح سے شیطان کے غلام بن چکے تھے۔ وہ جواب میں کہتے کہ اے نوح علیہ السلام، یہ اونچے اونچے پہاڑ آخر کس لیے ہیں؟ جب کبھی ایسا کوئی سیلاب آیا تو ہم ان پہاڑوں پر چڑھ جائیں گے۔ یہ کہہ کر وہ سب شیطانی انداز میں کہکے لگانے لگتے، لیکن وہ حضرت نوح علیہ السلام کو ان کے ارادے سے نہ روک سکے اور بالآخر ان کی کشتی تیار ہو گئی۔ اب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے اہل خانہ اور ان لوگوں کو کشتی پر سوار کر لو جو ایک اللہ پر ایمان لے آئے ہیں، اور ہر جانور کا ایک ایک جوڑا بھی کشتی میں رکھ لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ اناج وغیرہ بھی ذخیرہ کر لیا گیا۔ یہ کشتی بہت بڑی تھی اور اس کی 3 منزلیں تھیں۔ پہلی منزل میں درندوں اور جانوروں کو رکھا گیا تھا، دوسری منزل پر حضرت نوح علیہ السلام اور تمام اہل ایمان تھے، جبکہ تیسری منزل پر پرندوں کو رکھا گیا تھا۔ آپ نے اپنے بیٹے کو بھی آواز دی کہ کشتی میں آ جاؤ ورنہ طوفان میں غرق ہو جاؤ گے، لیکن اس نے آپ کی ایک نہ سنی۔ آپ کا وہ بیٹا بہت گستاخ اور نافرمان تھا۔ اس نے بدتمیزی سے جواب دیا کہ میں سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، مجھے آپ کی کشتی میں پناہ نہیں لینی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ وہ کافروں کی جماعت میں شامل ہو چکا ہے، وہ تمہارے گھر والوں میں شامل نہیں، اس لیے اسے چھوڑ دو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے چھوڑ دیا اور تمام اہل ایمان اور جانوروں پرندوں کو اندر داخل کر کے کشتی کے دروازے مضبوطی سے بند کر دیے۔ اللہ کے فرمان کے مطابق سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کے گھر میں موجود تندور سے پانی ابلنا شروع ہوا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے زمین سے پانی کے تیز چشمے پھوٹ پڑے۔ اس کے ساتھ ہی موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ زمین پر پانی بڑھنے لگا اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی میں تیرنے لگی۔ پانی بڑھا تو حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کا بیٹا پانی میں ڈوبنے لگا ہے۔ آپ نے اسے آواز دی کہ اب بھی کشتی میں آ جاؤ تاکہ خدا کے عذاب سے بچ سکو، مگر اس نے جواب دیا تم جاؤ، میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا۔ یہ کہہ کر وہ ایک بلند و بالا پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ گیا، لیکن پانی کی ایک لہر اسے بہا کر لے گئی۔ بے شک اللہ اور اس کے نبی کے نافرمانوں کا یہی حشر ہوا کرتا ہے، چاہے وہ نبی کی اپنی اولاد ہی کیوں نہ ہو۔ اس طوفان کا پانی تھا کہ تھمنے کا نام ہی نہ لیتا تھا۔ اوپر اور نیچے دونوں طرف سے پانی بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اونچے اونچے پہاڑ بھی اس پانی میں یوں ڈوب گئے جیسے چھوٹے چھوٹے ٹیلے ہوں۔ یہ تھا اللہ کا عذاب جس سے وہ لوگ انکاری تھے اور اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ جب تمام نافرمان اور مشرک لوگ اس طوفان میں موت کے گھاٹ اتر گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑی کی چوٹی پر جا کر ٹھہر گئی۔ اب اللہ کے حکم سے سیلاب تھم گیا اور زمین نے سارا پانی اپنے اندر جذب کر لیا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ باہر چاروں طرف کیچڑ ہی کیچڑ تھا، باہر نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک فاختہ کو کشتی سے باہر ہوا میں چھوڑا کہ خشکی کی خبر لائے۔ چند روز بعد وہ زیتون کی شاخ چونچ میں دبائے واپس لوٹی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ کشتی سے اتر جاؤ، تجھ پر اور وہ لوگ جو ایک اللہ پر ایمان لائے ہیں ان پر ہماری رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں گی۔ آہستہ آہستہ کشتی میں سے لوگ نکل کر زمین پر پھیل گئے اور زندگی کا ایک بار پھر آغاز ہو گیا۔ اب آگے کی تمام نسل ان انسانوں سے چلی جو آپ کے ساتھ اس کشتی میں طوفان سے محفوظ رہے تھے۔ چونکہ اس طوفان میں دنیا کے تمام لوگ ہی فنا ہو گئے تھے، صرف چند لوگ زندہ بچے تھے، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ انہی کی اولاد اس وقت دنیا میں آباد ہے۔ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے تھے تو ایک مومنہ بوڑھی عورت روز اللہ کے نبی کے پاس اپنی گٹری لے کر آتی اور کہتی، اے اللہ کے نبی، کب کشتی روانہ ہوگی؟ نوح علیہ السلام فرماتے، ابھی دیر ہے۔ وہ عورت شام تک بیٹھی رہتی اور پھر اٹھ کر چلی جاتی۔ ایک دن نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ اے عورت، جب جانا ہوا تو تمہیں بتا دیا جائے گا۔ یہ عورت واپس چلی گئی اور انتظار کرنے لگی کہ کب نوح بلائیں گے۔ اس دوران عذاب آ گیا اور کشتی روانہ ہو گئی، لیکن نوح علیہ السلام نے اس عورت کو نہ بلایا۔ ظاہری طور پر نوح علیہ السلام کو اس کو بلانا بھلا دیا گیا تھا۔ جب طوفان تھما تو ایک دن نوح علیہ السلام کے دل میں محبت اٹھی کہ شہر کو دیکھوں جہاں سے چلا تھا۔ وہاں آئے اور قریب جا کر دیکھا تو ایک جھونپڑی میں دیا جل رہا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام یہ دیکھ کر چونک گئے کہ روئے زمین پر کوئی ایسا گھر بھی ہے کہ اتنے عظیم طوفان کے بعد بھی اس میں چراغ جل رہا ہے۔ انہوں نے وہاں تکبیر بلند کی تو وہ عورت سامان لے کر آ گئی اور کہنے لگی، یا نبی اللہ، کیا کشتی تیار ہے تو چلیں؟ حضرت نوح علیہ السلام نے حیرت سے اس کو دیکھا اور کہا، رکو بڑھیا، کیا تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا
وہ کہنے لگی یا نبی اللہ کیا نہیں پتہ چلا؟ کہا اتنا بڑا سیلاب آیا، بارش آئی، تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا؟ بڑھیا کہنے لگی یا نبی اللہ بس ایک دن بادل گرجے تھے اور کچھ ہلکی سی پھوار پڑی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام حیران ہو کر آسمان کی طرف دیکھنے لگے اور کہا میرے اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اے میرے پیارے نبی، اس عورت کے دل میں چونکہ تمہاری محبت تھی اور تم نے اسے پابند کر دیا تھا، اور چونکہ تمہارا اس سے وعدہ بھی تھا کہ نجات کی کشتی میں اسے لے جاؤ گے، تب جب کہ تم نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، لیکن اے نوح علیہ السلام میں تو تمہارے وعدے کا ذمہ دار تھا، اس لیے میں نے اس بڑھیا تک عذاب پہنچنے ہی نہیں دیا۔ دوستو یہ تھا ہمارے نبی حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ۔ اگر واقعہ آپ کو پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آئندہ بھی آپ کو ایسی ویڈیو دیکھنے کو ملیں۔ جزاک اللہ۔